Assalamu alaikum. My name is Shabaz and I am senior graphic and UI UX designer. Today in our day 13 हम जो है वो आज इलस्ट्रेटर स्टार्ट करेंगे, एडोब इलस्ट्रेटर. हाँ, सबसे पहले हमने पिछले लेक्चर्स में एडोब फोटोशॉप को कवर किया है एंड कैनवा को कवर किया है. आज हम जो है वो इलस्ट्रेटर की तरफ आएंगे. सबसे पहले मैं आपको इलस्ट्रेटर का यूज़ बता देती हूँ. हम जैसे फ़ोटोशॉप में पोस्ट वगैरह बनाते हैं, हम इलस्ट्रेटर में भी पोस्ट वगैरह जो है वो डिज़ाइन कर सकते हैं. लेकिन स्पेसिफिकली जो इलस्ट्रेटर ज़्यादा यूज़ होता है वो इलस्ट्रेशंस बनाने के लिए यूज़ होता है, या वेक्टर फॉर्म किसी चीज़ के लिए बनवाने के लिए यूज़ होता है. मतलब आप लोगो डिज़ाइनिंग कर रहे हैं, कोई इलस्ट्रेशंस बना रहे हैं, जैसे कोई गेमिंग कैरेक्टर अवतार्स वगैरह डिज़ाइन कर रहे हैं, तब वेक्टर फॉर्म मतलब जो आप बना रहे होते हैं, तो आप इलस्ट्रेटर जो है वो यूज़ कर सकते हैं. नेक्स्ट में आपको जो है हम थोड़ा सा एडोब इलस्ट्रेटर का जो टूल है, पैनल है और उसकी जो बेसिक्स हैं वो थोड़ी सी चीज़ें देख लेते हैं. अच्छा, यहाँ पे जो हमने वेक्टर फॉर्म में आपको दिखा रही हूँ, जैसे यहाँ पे आपको एक ये कैरेक्टर नज़र आ रहा है, इसकी ये इलस्ट्रेशन बनाई हुई है, ठीक है. एंड ये आपको जो बैकग्राउंड में नज़र आ रहे हैं इरेगुलर शेप्स नज़र आ रही हैं. एंड ये आपको नज़र आ रहा है, ये आपको पिक्चर इलस्ट्रेटेड फॉर्म में नज़र आ रही है, ये आपको नज़र आ रही है, ये पिक्चर्स नज़र आ रही हैं, ये आइकन्स हैं. ये सब चीज़ें जो हैं वो वेक्टर फॉर्म होती है, ठीक है. जो जो मैंने चीज़ें आपको बताई हैं, इलस्ट्रेशंस वगैरह आर्ट अगर आप कोई भी बनाते हैं तो वो वेक्टर फॉर्म में हम लोग जो है वो इलस्ट्रेटर में बनाते हैं. नेक्स्ट जो है हम थोड़ा सा इसका पैनल देख लेते हैं. आपके पास सेम जैसे फ़ोटोशॉप का पैनल होता है, ओपन होगा तो ऐसे ही होगा. न्यू फाइल आप क्रिएट करेंगे यहाँ से, एंड यहाँ पे आप सेम पिक्सल सेलेक्ट करेंगे. एंड यहाँ पे आप 1080 रख दें, क्योंकि इसका जो हाइट और विड्थ होती है वो इतनी मैटर नहीं करती. आर्ट बोर्ड्स देख लेते हैं. आर्ट बोर्ड्स होते हैं, हम एक आर्ट बोर्ड के ऊपर एक पोस्ट बनाते हैं. अगर आपने कोई भी लोगो वगैरह बनाना होता है, ऑफ कोर्स हम ऐसा करते हैं कि कोई भी आपने लोगो डिज़ाइन करना है तो हम उसको वेरिएशंस में बनाते हैं. मतलब ऐसा नहीं होता कि आप एक लोगो डिज़ाइन करेंगे और आप वो क्लाइंट को देंगे और उसको पसंद आ जाएगा. फिर ऐसे होगा कि वो आपको कहेगा नहीं ये मुझे अच्छा नहीं लगा, फिर आप दूसरी वेरिएशन. तो इस वजह से टाइम वेस्ट आपका भी होता है एंड क्लाइंट का भी होता है. तो इससे अच्छा आपकी अप्रोच ये होती है कि आप फर्स्ट टाइम में ही लोगों को डिफरेंट स्टाइल से, डिफरेंट कलर्स से जो है वो क्लाइंट को रिप्रेजेंट करें, ठीक है. कि ऑप्शंस दें आप, कम से कम आपके पास तीन, एटलीस्ट आप तीन ऑप्शंस जो हैं, 3 से 4 ऑप्शन जो है वो क्लाइंट को दें कि ये हमारे जो है मतलब मैंने इन 3 स्टाइल में जो है आपका लोगो डिज़ाइन किया है, तो उसके जो उसमें से ऑफ कोर्स आप उसको कोई ना कोई एक उसके जो है वो करीब होगा जो उसको पसंद आ जाएगा. यहाँ पे हम 4 कर देते हैं, क्योंकि हम यहाँ पे मैं आपको सिर्फ अभी बता रही हूँ, अगर आप यहाँ पे 4 रखेंगे तो आपके पास 4 आर्ट बोर्ड आ जाएंगे, जैसे आप 4 पोस्ट एक ही फाइल में बना सकते हैं, ठीक है. मैं आपको उसका वो भी बता देती हूँ. एंड यहाँ पे हम RGB सेलेक्ट कर लेते हैं 72. सेम यहाँ पे सेटिंग्स हम वही करेंगे अगर हमने प्रिंटेबल फॉर्म में जाना है या फिर डिजिटल फॉर्म में जाना है. यहाँ से हम फाइल क्रिएट कर लेते हैं. एंड यहाँ पे देखें, अब आपको 4 आर्ट बोर्ड्स नज़र आ रहे हैं. यहाँ पे आप जो भी डिज़ाइन करेंगे यहाँ पे डिफरेंट हम लोगोस जो हैं डिज़ाइन करके दिखा सकते हैं. अच्छा, मैं आपको थोड़ा सा पैनल का आइडिया दे देती हूँ. अगर आप एक ही लोगो या फिर एक ही इलस्ट्रेशन बनाना चाह रहे हैं, तब भी आप जो है वो एक आर्ट बोर्ड वहाँ पे रख सकते हैं. जैसे कि यहाँ पे आपको, अब मैं आपको सेटिंग थोड़ा सा पैनल का बता देती हूँ. जैसे हम लोग मूव टूल यूज़ करते थे फ़ोटोशॉप में, यहाँ पे ये मूव टूल है, ठीक है. हम मतलब सिलेक्शन के लिए कोई भी चीज़ अगर आपने मूव करनी है तो आप इसको यूज़ करते हुए मूव कर सकते हैं, ठीक है. हमारे लिए जो चीज़ें यूज़ होंगी वो मैं आपको, इसका भी आपको थोड़ा सा मैं ओवरव्यू दे देती हूँ. ये हम लोग जैसे कि शेप्स वगैरह बनाते थे, अगर कोई भी हम पेन टूल से चीज़ बनाएंगे, मैं आपको वन बाय वन थोड़ी सी चीज़ों को बता देती हूँ. ये मूव टूल के लिए हम यूज़ कर लेंगे. हमारा मेन जो इसमें फ़ोटोशॉप में मेन हमारा जो टूल होगा वो पेन टूल होगा. कोई भी आप वेक्टर चीज़ बनाएंगे, इलस्ट्रेशन बनाएंगे, लोगो डिज़ाइन करेंगे, तो वो पेन टूल को यूज़ करते हुए बनाएंगे. उसके बाद आ जाती हैं शेप्स. ये शेप्स सेम वही हैं जैसे कि हम लोग फ़ोटोशॉप में करते थे. नेक्स्ट ये ब्रश टूल है एंड ये टेक्स्ट टूल है. जो हमारे मेन यूज़ करने वाले हैं मैं आपको थोड़ा सा उनका बता देती हूँ. हम लोग जो मेन यूज़ करते हैं वो मूव टूल यूज़ करते हैं लेयर्स या शेप को ऊपर नीचे करने के लिए. पेन टूल से हम चीज़ें बनाते हैं. शेप्स वगैरह का यूज़ करते हैं. टेक्स्ट टूल यूज़ करते हैं. एंड यहाँ पे आ जाती है रेज़र. एंड ये आ जाता है ग्रेडियंट, जैसे शेप में हमने 2 कलर्स यूज़ किए थे उसके लिए. एंड ये सब चीज़ें बाकी स्टैम्प टूल वगैरह हैं, ठीक है. तो अब इसमें जो हम लोग यूज़ करेंगे मेन, वो सेम यहाँ पे ऐसे होगा कि हम लोग यहाँ पे जब कोई भी चीज़ करते होते थे फ़ोटोशॉप में तो उसका ऊपर पैनल शो होता था. यहाँ पे जो भी हम करेंगे, यहाँ पे इसकी सेटिंग्स यहाँ पे भी ओपन होंगी, ठीक है. अब यहाँ पे मैंने पेन टूल किया है क्लिक.
تو یہ پین ٹول کی آپشن آ رہی ہے کہ آپ کو جو آؤٹ لائن چاہیے وہ پین ٹول کی کتنی وہ چاہیے، 1 آپ کو بہت ہلکی سی ملے گی، 2 3 4 کتنی آپ کو چاہیے، ٹھیک ہے. سیم یہاں پہ اب میں شیپ پہ کلک کیا ہے، یہاں پہ شیپ کی سیٹنگ آ گئی ہے، آپ اس میں کلر کون سا فل کرنا چاہ رہے ہیں، آپ کو اسٹروک چاہیے یا نہیں چاہیے. اوپیسٹی آ گئی ہے. اوپیسٹی کا میں نے آپ کو بتا تھا ٹرانسپیرنسی ہوتی ہے، آپ کو فل 100% پہ وہ چیز ویزیبل چاہیے یا آپ چاہتے ہیں بالکل ہمیں لائٹ سی نظر آئے، تو آپ یہاں سے اس کو 10 40 اپنی مرضی سے ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. نیکسٹ ہماری جو لیئرز یہاں پہ آپ کو فوٹو شاپ کی نظر آتی تھی، لیئرز یہاں پہ ہیں. کوئی بھی آپ چیز جو کر رہے ہیں وہ یہاں پہ آپ کو شو ہوگی. جیسے کہ آپ فار ایگزامپل ہم نے یہاں پہ ایک شیپ ڈرا کی ہے، پراپرٹیز میں جا کے ہم اس کا کلر چینج کر لیتے ہیں اینڈ اس کو ہم یہاں سے جو ہے اس کی ریڈیس جو ہے وہ چینج کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اب یہاں سے ہم اس کی الائنمنٹ دیکھ سکتے ہیں، مطلب ساری سیٹنگ جو اوپر آئی تھیں وہ ایک سائڈ پہ آ گئی ہیں اینڈ لیئرز میں ہم آپ دیکھ لیتے ہیں. اب آپ نے اس کو اوپن کریں گے تو اس کے اندر آپ کو جو بھی چیز ہوگی وہ نظر آئے گی. سیم ہم کاپی کے لیے یہاں پہ بھی آلٹ یوز کرتے ہیں. اب دیکھیں اگر آپ کو نہیں چاہیے آپ ہائڈ کر دیں، ٹھیک ہے. یہاں پہ جو بھی سلیکٹڈ لیئر ہوگی اس کے اوپر یہ بلو کلر کا مارک آئے گا. اب آپ اس کو اوپر نیچے ویسے ہی کریں گے جیسے ہم وہاں پہ فوٹو شاپ میں لیئرس کرتے تھے. اوکے ہم تھوڑا سا پین ٹول کو دیکھ لیتے ہیں. پین ٹول جو ہوتا ہے ہم زیادہ تر ویکٹر کوئی بھی ہم لوگو بناتے ہیں، السٹریشن بناتے ہیں، اس میں مین یوز جو ہوتا ہے نا وہ پین ٹول کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. سب سے پہلے آپ لوگوں کی طرف آئیں گے، اپنے سب سے پہلے اپنے ٹول کی پریکٹس کرنی ہے، ٹھیک ہے. پہلے آپ کا ایم یہ ہے کہ آپ کو ہینڈلنگ جو ہے پین ٹول کی وہ آ جائے کہ اس کو ہم یوز کیسے کرتے ہیں. اس کے بعد آپ جو لوگوز وغیرہ ہیں وہ آپ کریٹیوٹی سے بنا سکتے ہیں، لیکن سب سے پہلے میں آپ کو یہی کہوں گی کہ آپ ٹریسنگ کریں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ ہم پین ٹول کو یوز کیسے کرتے ہیں، ٹھیک ہے. اب یہاں پہ سمجھ لیں کہ ہم نے ایسے کوئی ایک شیپ بنانی ہے. اچھا فوٹو شاپ میں ایسا ہوتا تھا کہ ہم کوئی بھی چیز بناتے تھے تو یہاں پہ آرٹ بورڈ سے باہر نہیں جاتی تھی، لیکن یہاں پہ ایسے ہوتا ہے کہ آپ کچھ بھی بنائیں گے تو یہاں سے باہر بھی وہ شیپ نظر آئے گی، چیز کوئی بھی ہوگی، ٹیکسٹ ہوگا یا کچھ بھی. تو آپ نے جب سیو کرنا ہے تب ہم سیٹنگز جو ہیں وہ چوز کریں گے، میں آپ کو اس کا بھی بتا دیتی ہوں. اچھا پین ٹول جب بھی کوئی چیز بناتے ہیں، اگر آپ نے پین ٹول کی کوئی بھی چیز بنانی ہے، جیسے کہ میں یہاں پہ ایک چیز بنا رہی ہوں. اچھا آپ نے یہ چیز دیکھنی ہے کہ پین ٹول کی جو کمپلیٹ شیپ بنے گی، جیسے کہ اگر میں یہاں سے ایسے کہ ایک سرکل یا پھر کوئی ایسے ارریگولر شیپ ایسے بنانا چاہ رہی ہوں، وہ تب تک فل نہیں ہوگی اس کے اندر کلر جہاں سے آپ نے اس کو سٹارٹنگ پوائنٹ ہے آپ سارا بنا کے اس کو دوبارہ سے سٹارٹنگ پوائنٹ اور اینڈ پوائنٹ ایک ہی پوائنٹ پہ آئے، ٹھیک ہے. جب وہ آپس میں اکٹھے وہ ہوں گے تبھی ہم اس کے اندر کلر جو ہے وہ چیزیں دیکھ سکیں گے، ٹھیک ہے. اچھا فار ایگزامپل ہم یہاں پہ دیکھ لیتے ہیں، یہاں سے میں نے ایک شیپ بنائی ہے. پین ٹول کو جب آپ سٹارٹ کریں گے آپ ایک دفعہ ایسے کلک کریں گے اور یہاں پہ یہ اس کا اٹیچ ہو جائے گا، ٹھیک ہے. ایک سائڈ سٹارٹنگ پوائنٹ یہ ہو گئی، ٹھیک ہے. اب یہاں پہ دیکھیں فریلی موو کر رہا ہے. نیکسٹ ٹائم جب آپ نے کوئی بھی اس کا بنانا ہے پوائنٹ، ٹھیک ہے، تب آپ جو ہے ڈبل کلک کریں گے اینڈ ساتھ ہی آپ اس کا اینکر جو ہے وہ موو کر دیں گے، ٹھیک ہے. پھر آپ اسی پوائنٹ پہ دوبارہ کلک کریں گے اینکر پہ، پھر آپ نیکسٹ اس پہ جائیں گے، ٹھیک ہے. میں اب یہاں پہ ایسے شیپس بنا رہی ہوں. اب یہ دیکھیں میں تھوڑا سا باہر جاتی ہوں تو یہ باہر بھی شیپ جو ہے وہ بن رہی ہے، ٹھیک ہے. اب میں نے جو بھی کوئی بھی شیپ بنائی ہے میں دوبارہ یہاں پہ آؤں گی. اب یہ دیکھیں یہ تب تک یہاں پہ فل نہیں ہوگا جب تک میں دوبارہ یہاں پہ آ کے کلک نہیں کروں گی. اب یہاں پہ میں نے دوبارہ آ کے کلک کیا ہے اور یہ ایک پوری ایک شیپ بن گئی. اب اس کو میں نے موو کرنا ہے، میں یہاں سے کروں گی. سیم اس کی پراپرٹیز یہاں پہ آئیں گی. آپ نے کلر چینج کرنا ہے، آپ نے جو بھی بنایا اس کا تو آپ یہاں سے کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. آپ اب اس کو میں سیو کرنے کا تھوڑا سا آپ کو آئیڈیا دے دیتی ہوں. کنٹرول ایس سے آپ سیو کریں گے، سیم ہم فوٹو شاپ میں بھی ایسے سیو کرتے ہیں. یہاں سے آپ اس کا نیم دے لیں P1. یوز آرٹ بورڈز یہاں پہ آپ نے کرنا ہے، ٹھیک ہے. وہ اب آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ نے فائل کا وہ کس میں کرنا ہے، ایس وی جی فارم میں کرنا ہے. ایس وی جی فارم ہوتی ہے کہ اگر آپ کوئی بھی ویکٹر فارم کریں گے آپ اس کو کبھی بھی ایڈٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. کسی بھی فائل میں PDF میں کر لیں یا پھر آپ نے کمپریسڈ فارم میں کرنا ہے، ٹھیک ہے. اگر ہم یہاں سے کرتے ہیں سیو ایز PDF آل، ہم نے بتا دیا ہے کہ ہمیں یہ سارے آرٹ بورڈز پہ چاہیے. یوز آرٹ بورڈز دیکھیں یہاں پہ کلکیبل ہے، مطلب اگر آپ کے آرٹ بورڈ پہ جو چیز بنی ہے وہی سیو ہوگی، ٹھیک ہے. آپ اس کو سیو کریں اور یہ آپ کی PDF فارم میں کنورٹ ہو گیا.
اچھا، ٹریسنگ کے لیے میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتی ہوں۔ آپ یہاں سے سمپل ٹریسنگ کے لیے یہ کریں کہ جیسے کہ ایک یہاں پہ لیف ہے، آپ اس کی پریکٹس کریں۔ یہاں سے آپ سمپلی اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے، جیسے ہم لوگ ڈریگ کر کے لے کے جاتے تھے، سمپلی آپ یہاں پہ اس کو رکھ کے اس کے اوپر پین ٹول سے جو ہے وہ پریکٹس کر سکتے ہیں۔ پین ٹول کی ہینڈلنگ جو ہے وہ آپ کو پریکٹس سے ہی پتہ چلے گی۔ جیسے کہ آپ کوئی ایک پینسل پکڑنا سیکھتے ہیں تو میں آپ کو یہ بتا سکتی ہوں کہ پینسل کو پکڑنا کس طریقے سے ہے، لیکن آپ جب پریکٹس کریں گے ہینڈلنگ اس کی جو ہے ایکسپرٹیز وہ تب بھی آئیں گے جب آپ اس کو غلط بنائیں گے، غلط کر کر کے ہی آپ جو ہے وہ اس کو ایکسپرٹ ہو جائیں گے۔ تو آپ نے پہلے کوشش کرنی ہے کہ ٹریسنگ سے سٹارٹ کرنا ہے پین ٹول کو، پھر اس کے بعد آپ نے پراپر لوگو یا پھر السٹریشنس کی طرف آنا ہے۔ آج جو ہم نے لیکچر میں وہ کیا ہے، تھوڑا سا ہم نے انٹروڈکشن دیکھا ہے کہ ہم لوگ السٹریٹر کیوں یوز کرتے ہیں، اس کے پینل میں کون کون سی ٹولز ہیں، اینڈ اس کا جو مین ٹول ہے وہ کون سا ہے۔ اب نیکسٹ لیکچر میں ہم اسے تھوڑا سا آگے موو کریں گے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔